بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة ومزة الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اپنی قسمت آزما کر دیکھنا. تم مزہ خانہ سجا کر دیکھنا. تم مزہ خانہ سجا کر دیکھنا. خود منافق کا پتہ چل جائے گا. خود منافق کا پتہ چل جائے گا. نعرے حیدر لگا کر دیکھنا. تم مزہ خانہ سجا کر دیکھنا. ہو اگر جنت زمین پر دیکھنی. ہو اگر جنت زمین پر دیکھنی. کربلا ایک بار جا کر دیکھنا. تم مزہ خانہ سجا کر دیکھنا. اپنی قسمت آزما کر دیکھنا. تم مزہ خانہ سجا کر دیکھنا.